बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदी। तो मेरे प्यारे नाजरीन, ऊपर गुजर चुका है हिजरत के वक्त बकिया 5000 दरम भी आप अपने साथ मदीना ले गए थे। हजरत अस्माए रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत करती हैं, जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के लिए रवाना हुए और आपके साथ हजरत अबू बकर रदी अल्लाह ताला अन्हु थे, तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना तमाम माल साथ लिया और वो 5000 या 6000 दरम था। तो मेरे प्यारे नाजरीन, उनके जाने के बाद हमारे दादा अबू क़हाफ़ा रदी अल्लाह ताला आए। उस वक्त उनकी नज़र जाती थी, वे नाबीना हो चुके थे और कहा कि मुझे यूं मालूम होता है कि अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला खुद ही नहीं गए, साथ तमाम जितना भी हमारा माल था माल भी ले गए हैं। मैंने अर्ज की, नहीं दादा, हमारे लिए भी बहुत खैर छोड़ गए हैं, यानी कि बहुत सारा माल छोड़कर गए हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर लिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना करो। तो खैर के मायने माल के भी हैं, भलाई के भी। हजरत अस्माए रदी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, चुनाचा मैंने ठीकरियाँ यानी कि कंकड़ पत्थरियाँ लेकर उस सगाब यानी कि गठरी में डाल दी जहां आप माल रखा करते थे, यानी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह ताला अन्हु माल रखे करते थे। उसी गठरी में पत्थर कंकर भर के मैंने डाल दिए और उस पर कपड़ा डाल दिया। फिर आपने दादा का हाथ पकड़ा और कहा, दादा इस माल पर हाथ रख कर देख लें। चुनाचा उन्होंने अपना हाथ रख कर देखा और फरमाया, अगर ये छोड़ गए हैं तो कोई हर्ज नहीं, उससे तुम्हारा गुजारा हो जाएगा। हजरत अस्माए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहती हैं, माल तो ना छोड़ा था, खुदा की कसम बूढ़े को तसल्ली देने के लिए ऐसा किया था मैंने, लेकिन हिजरत जारी थी मेरे प्यारे दोस्तों। फिर उस माल से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मदीना पहुंचकर मस्जिद नबवी के मुतसल जमीन खरीद की थी। ये याद रखना मेरे दोस्तों, मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला हिजरत पे गए तो आपने ही मस्जिद नबवी की ज़मीन खरीदी थी मेरे प्यारे नाज़रीन। ये बहुत से लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन हमारे वीडियो के जरिए आपको ये अच्छी बातें, दीन इस्लाम की बातें, छुपे पोशीदा राज हम आपको बताते रहते। जो सहल और सुहेल 2 यतीम लड़कों की थी और मस्जिद नबवी की तामीर का सवाब अहादीस में इस तरह आता है, जिसने अल्लाह ताला के लिए मस्जिद बनाई, खुआ छोटी या बड़ी, अल्लाह ताला ने उसका जन्नत में घर बनाया। सुभान अल्लाह मेरे प्यारे दोस्त, अमर जाहिर है कुरान व हदीस की रोशनी में इन्फाक फी सबीलिल्लाह खुदा की मोहब्बत के हसूल और तज़किया नफ्स का बेहतरीन जरिया है। अल्लाह ताला फरमाता है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तो सारा माल खुदा की राह में खर्च कर दिया। ऐसा मुसलमान आज तक मेरे प्यारे दोस्तों दुनिया में ना आया और ना आएगा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला के बगैर। तो मसीह जमान फरमाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने खुदा की राह में माल के साथ भी जिहाद किया, जो कि मेरे प्यारे दोस्तों ये बहुत सख्त काम था मेरे दोस्तों। इंसान अपने से तो जिहाद कर सकता है, अपनी जान के लिए जिहाद कर सकता है, इस्लाम के लिए जिहाद, लेकिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने माल के साथ भी जिहाद कर डाला था दोस्तों। और ये सुनहरे वर्कों में लिखा हुआ है मेरे प्यारे नाज़रीन। हता के दौलतमंद होने के बाद फकीर मिस्कीन हो गए
اور آپ کی انفاق فی سبیل اللہ کا یہ حال تھا کہ آپ سے کبھی کوئی اس معاملے میں نہ بڑھ سکا۔ ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تحریک فرمائی، یعنی کہ اعلان کیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں نے ارادہ کیا کہ آج آپ سے سبقت لے جاؤں گا، یعنی کہ آپ سے آگے نکل جاؤں گا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے نکل جاؤں گا، جو کہ ان کے اعمال ان سے زیادہ میں کام کر کے دکھاؤں گا۔ لیکن دو گھر گئے، وہ گر گئے، اور آدھا مال، یعنی کہ وہ اپنے گھر گئے اور وہاں سے اپنے مال سے آدھا مال لا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، عمر باقی کیا چھوڑ آئے ہو؟ باقی کیا چھوڑا ہے اپنے گھر والوں کے لیے؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بڑے ہی خاموشی سے سوچ رہے ہیں میں کیا جواب۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے عرض کی نصب مال، یعنی کہ آدھا مال میں نے اپنے گھر والوں کے لیے چھوڑا ہے اور باقی آدھا مال میں لے کے آیا۔ تو اب آتی ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سارا مال لے کر حاضر ہو گئے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ کر آئے ہو؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سر جھکایا اور بڑے ادب سے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عرض کی ان کے لیے خدا اور اس کا رسول چھوڑ آیا ہوں۔ سبحان اللہ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ دیکھا تو میں نے کہا میں اس شخص سے کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ میرے پیارے دوستو، یہ عالم تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ دوستو ہر چیز میں وہ آگے۔ تو یہ ہوتا ہے دوستو اللہ کی راہ پہ خرچ کرنا، اور دکھاوا تو ایک ذرا سا بھی دکھاوا نہیں تھا۔ اور ان کے پریوار میں، ان کے گھر والوں میں سب ایسے ہی اعمال کے، جو کہ سب کے سب ایسے۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، یہی ہوتی ہے میرے دوست، کئی بار تجربہ میں آیا کہ بعد نیک انسان نیکی کی ایک شک پر بڑی باقاعدگی سے کار بند ہوں گے، مگر دوسرا پہلو سخت کمزور ہوگا۔ بعد آدمی نماز کے بہت پابند ہوں گے، مگر انفاق فی سبیل اللہ میں کمزوری دکھاتے ہیں۔ کیونکہ آج کے دور میں آپ کو دیکھتے ہو کیا ہو رہا ہے میرے دوستو، نماز آگے دیکھتے ہیں، دکھاوا کرتے ہیں، لیکن جب اللہ کی راہ پہ خرچ کرنا ہو تو خوش ہو جاتے ہیں میرے دوست۔ بعد مال قربانی میں آگے ہوں گے، مگر عبادت اور ذکر الہی میں کمزور۔ بعد تسبیحات کے عادی، مگر خطرہ کے وقت، جب اسلام پہ خطرہ کے وقت بزدل۔ بعد تلوار کے دھنی، مگر اطاعت میں نکمے ہوں گے۔ اور آج کا دور وہی چل رہا ہے میرے دوستو۔ اگر سیکھنی ہے، کچھ سیکھ لینی ہے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لو۔ تو سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکی کے ہر پہلو میں کامل اور ہر نیکی پر حریص، ان کے سیرت کے کسی پہلو کو دیکھ لیجئے، آپ کو کوئی پہلو خالی نظر نہیں آئے گا۔ نماز ہو یا انفاق فی سبیل اللہ ہو، خدمت خلق ہو یا ہمدردی، بنی نوح انسان ہر پہلو کی نگہداشت فرماتے ہیں۔ ان کی سیرت یقیناً ایک چمن کے مشابہ تھی، جس میں جگہ رنگ کے اخلاق کے پھول کھلے ہوئے تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ میرے دوستو۔ حضرت ابو بکر صدیق حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک بار رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، آج کوئی روزہ سے ہے؟ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، عرض کی، یا رسول اللہ
میں ارشاد ہوا کہ آج خدا کی راہ میں کسی نے صدقہ کیا ہے، صدیق یعنی کہ ہر جو اچھی بات کوئی بھی کام ہو تو خالی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا ہاتھ اٹھتا تھا۔ پھر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی کہ مجھے یہ موقع نصیب ہوا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ہوتا ہے اسلام کا دوستو پکا ہونا۔ میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے ہی نیک اعمال بنائے، آمین۔